بھارتی دارالحکومت دلی، زمین کے معاملے میں ملک کا دوسرا سب سے مہنگا شہر۔ مہنگائی اور بڑھتی آبادی کی دوہری مار یہاں صرف شہر کے باسیوں پر ہی نہیں پڑتی، دنیا کو الوداع کہہ چکے دلی والوں کو بھی دو گز زمین ملنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ دلی مائنورٹیز کمیشن کی ایک رپورٹ کے مطابق شہر کے 624 قبرستانوں میں سے اب صرف 131 رہ گئے ہیں، ان میں سے بھی 16 مقدمات میں الجھے ہیں۔ مستقل اس کے اوپر قبضے ہوتے رہے، تقریباً 40% قبضے گورنمنٹ نے کیا اور 60% دوسرے لوگوں نے کیا، جس میں کہ مسلمان بھی شامل ہیں، اور کسی نے گھر بنا لیے، کسی نے دکان بنا لی، کسی نے مال بنا لیا۔ دلی ملک کے 10 سب سے تیزی سے پھیلنے والے شہروں میں سے ایک ہے، اور جس رفتار سے یہ شہر پھیل رہا ہے اتنی ہی تیزی سے محرومین کے لیے یہاں جگہ بھی سمٹتی جا رہی ہے۔ گزشتہ 10 سال میں صرف نئے 5 قبرستان ہی شہر میں بن پائے ہیں۔ دلی کی مسلمان اکثریت والے علاقے جامعہ نگر کا بٹلہ ہاؤس قبرستان حالات کی گواہی دیتا ہے۔ تقریباً 37 ایکڑ میں بنے اس قبرستان کی چار دیواری کا ایک حصہ نئے گھروں نے نگل لیا ہے۔ نئی بستی دھیرے دھیرے قبرستانوں کو پیچھے دھکیل رہی ہے۔ آبادی مسلمان کی بڑھتی جا رہی ہے، جو لینڈ ہم کو مل رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے وہ ہم کو پراپر وے میں نہیں مل پاتا ہے جو ہم اس کو یوز کر پائیں۔ پکی قبریں بناتے تو ہمارے پاس اس سال سب جگہ ختم ہو جاتی، 2019 میں کوئی جگہ بچتی ہی نہیں۔ دلی کے سب سے پرانے قبرستانوں میں سے ایک پنج پیران قبرستان میں کچی قبریں بنانے کا سلسلہ سالوں پہلے شروع ہو گیا تھا۔ ایسی شاندار پکے چبوتروں والی قبروں کی گنجائش دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے۔ کسی کے گھر میں ڈیتھ ہو گئی یا وہ خود آتے ہیں یہاں قبر کھدوانے کے لیے، ہر قبر میں جو بھی کھودتے ہیں ہم پرانی قبر میں قبر کھودتے ہیں نئی۔ مائنورٹیز کمیشن نے بھی اپنی رپورٹ میں کچی قبریں بنانے پر زور دیا ہے۔ یہاں پہ جو ہوتا ہے پکی قبریں بنا دی جاتی ہیں یا پھر اس کا بورڈ لگا، سائن بورڈ لگا دیا جاتا ہے کہ یہاں پر ہمارے گھر کے مطلب فلاں ہمارے دادا ہمارے باپ پہ ہیں، تو وہاں پہ پھر دوبارہ نہیں ہوتے، جبکہ ایسا کچھ ہونا نہیں چاہیے۔ مائنورٹیز کمیشن نے دلی سرکار کو موجودہ قبرستانوں سے تجاوزات ہٹانے اور نئے قبرستانوں کے لیے جگہ مہیا کرانے کی تجویز دی ہے، لیکن ان تجاویز کو عملی جامہ پہنانے کی جنگ لمبی ہے۔ رتل جوشی، وائس آف امریکہ، دلی۔